ہم ایسی قوم کے بیٹے ہیں جو موت کو بھی غراتے تھے حاضر کرتا ہوں سنیے گا مرحبا مرحبا دستارِ قمر عظیم و شان ہے مرحبا دستارِ قمر عظیم و شان ہے مرحبا بزم میں ہاں بزم میں ہاں بزم میں دولہا بنا جو حافظ قرآن ہے بزم میں دولہا بنا جو حافظ قرآن ہے اور سماعت کر لیں ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ ان کے ماں اور باپ کے سر حشر کے میدان میں سماعت کریں اچھا شعر حاضر کر رہا ہوں ان کے ماں اور باپ کے سر پر بروز حشر میں ان کے ماں اور باپ کے سر تاجر